اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستو امید ہے آپ لوگ خیریت سے ہوں گے اور محسن بھائی کے یوٹیوب چینل ورچوئل اسٹوڈنٹ سپورٹ سروسز سے سیکھ رہے ہوں گے دوستو آج کی جو میری ویڈیو ہے وہ MTA 302 بزنس میتھمیٹکس اینڈ اسٹیٹسٹکس کا جو ہمارا کوئز نمبر 2 آیا ہوا ہے اس حوالے سے ہے دوستو جن دوستوں نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے وہ جلدی سے میرا چینل سبسکرائب کر لیں تاکہ میری ہر آنے والی جو ویڈیو ہے وہ آپ لوگوں تک پہنچ سکے اور آپ اس سے سیکھ سکیں تو دوستو چلیے ہم لوگ اپنے کوئز کی طرف چلتے ہیں اور اس میں دیکھتے ہیں کہ پہلا کوئسچن کیا ہے افیئر ڈائز از رولڈ وٹ ول بی دی پروبیبلٹی آف ایون نمبر اس میں 1/6 ہے 2/6 ہے 3/6 ہے اور نن آف دی گیون آپشن ہے تو اس میں ہمارا جو تھرڈ والا ہے 3/6 یہ ہمارا اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا سیکنڈ کوشچن ہے اف دا ڈیٹا کلیکٹڈ فرام دا فیکٹری ان 3 شفٹ مارننگ ایوننگ اور آفٹر نون فار 4 ڈیز دا ایوریج 1 ڈے از نون ایز موونگ ایوریج ہے ویٹڈ ایوریج ہے بوتھ ہے اور نن آف دی گیون آپشن ہے تو اس میں ہمارے پاس جو ویٹڈ ایوریج ہے سیکنڈ والا مطلب وہ ہمارے اس کوشچن کا ٹھیک جواب آ جائے گا نیکسٹ ہے جی این سی این اکول فل ان دی بلینک اس میں فرسٹ ہے جی سی این سی 0 سیکنڈ ہے 2 تھرڈ ہے 3 اور لاسٹ میں ہے نن آف دیز تو سی این این سی این اکول این سی 0 کے ہوتا ہے تو اس میں فرسٹ والا جو ہے وہ ہمارے اس کوشچن کا کوشچن نمبر 3 کا ٹھیک جواب آ جائے گا نیکسٹ ہے جی واٹ از دی ویلیو آف 5 فی فار کمبینیشن اس میں 0 ہے 1 ہے 3 اینڈ 5 ہے تو 5 فی 5 جو ہے وہ 1 کی مطلب ایکول ہوتا ہے اس کی ویلیو جو ہے وہ 1 ہوتی ہے تو اس میں جو ہے ہمارا سیکنڈ والا وہ اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا ففتھ نمبر پہ ہے جی دا سیٹ آف کلیکشن آف آل پاسبل آؤٹ کم آف این ایکسپیریمنٹ از کالڈ پاور سیٹ ہے سیمپل سیٹ ہے سیمپل اسپیس ہے اور نن آف دیز ہے تو اس میں جو سیمپل اسپیس ہے مطلب تھرڈ والا وہ ہمارے اس کوشچن کا ٹھیک جواب آ جائے گا سکس نمبر پہ ہے جی وچ آف دا فالوئنگ گیو ٹرو فار دی اسپیشل کیس 0 ناٹ 0 فیکٹوریل تو اس میں فسٹ والا جو ہے 0 ناٹ اکول 0 0 ناٹ اکول 1 0 ناٹ اکول 10 اور 0 ناٹ اکول 100 تو میں نے جو ہے اس کا سیکنڈ والا مطلب 0 ناٹ اکول 1 یہ لگایا تو آئی تھنک کہ یہی اس کا ٹھیک جواب ہے مطلب سیکنڈ والا جو ہے وہ اس کا ٹھیک جواب ہے نیکسٹ ہے جی rules to draw factor diagram is regression variable along x-axis and dependent variable along y-axis اس میں ہے سیکنڈ والا ڈپینڈنٹ ویریبل آن y-axis اینڈ ریگریشن ویریبل آن x-axis ہے بوتھ 1 اینڈ 2 ہے تو میں نے جو ہے اس کا سیکنڈ والا لگایا لیکن بنتا ہے اس کا مطلب تھرڈ والا ہے تو کوئی بھی ویریبل مطلب کہیں پر بھی لیا جا سکتا ہے تو آپ لوگ دیکھ لیجئے کہ اس کا یہ سیکنڈ والا بنتا ہے یا اس کا تھرڈ والا بنتا ہے اس حساب سے اس کو ایڈجسٹ کر لیجیے ایٹ نمبر پہ ہے جی دا ایکویشن آف ریگریشن لائن 2y + 5x - 3 = 0 وٹ ول بی دی سلوپ آف انٹرسیکٹ آف دا لائن اس میں سلوپ اکولز -5 ہے انٹرسیپٹ ہے 3 کے اکول سلوپ ہے 5 اکول انٹرسیپٹ ہے -3 سلوپ ہے -2.5 اور انٹرسیپٹ ہے 1.5 اور سلوپ ہے 2.5 اور انٹرسیپٹ ہے -1.5 تو اس میں جو ہمارا تھرڈ والا ہے سلوپ -2.5 اور انٹرسیپٹ جو ہے 1.5 تو تھرڈ والا جو ہے ہمارے اس کوشچن کا بالکل ٹھیک جواب ہے نائن نمبر پہ ہے جی دا ڈیلی سیل آف این آئٹم مارکیٹ اس میں پیریڈ دیے گئے ہیں اور سیل دی گئی ہے اس میں نمبر آف آئٹم اینڈ ڈے 1, 2, 3 اور پھر موونگ ایوریج دی گئی ہے اور اس میں بھی جو ہے ہمیں مارننگ آفٹر نون اور ایوننگ کی دی گئی ہے اس میں 70 ہے 60 اور 65 ہے 65 ہے موونگ ایوریج اور 68 ہے پھر 75 82 ہے پھر 73 71 ہے بائی لوکنگ دی ویریبل وٹ ڈو یو ڈرا ریزلٹ دا فیل از انکریزنگ دا فیل از ڈیکریزنگ دا فیل از کانسٹنٹ اینڈ نو ریزلٹ کین بی ڈران تو ہمارے پاس جو ہے اس کے اندر فیل آئی تھنک ڈیکریز ہو رہی ہے تو میں نے جو ہے اس کا سیکنڈ والا لگایا ہے تو آپ لوگ بھی دیکھ لیجئے کہ آپ کی اس میں فیل انکریز ہو رہی ہے یا ڈیکریز میرے حساب سے مطلب ڈیکریز ہو رہی ہے کیونکہ اس کی جو موونگ ایوریج ہے وہ کم ہو رہی ہے تو سیکنڈ والا جو ہے وہ اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا نیکسٹ اور لاسٹ ہے جی
if an event A is a proper subset of event B, the probability of the event B is less than event A is equal to then the event B, A is less than event B or none of B's है. तो मैंने जो है इसका वो third वाला मतलब A is less than the event B वो लगाया. आप लोग इसको भी confirm कर लीजिएगा. तो दोस्तों ये था हमारा quiz MTA 302 का. उम्मीद है आप लोगों को idea मिल गया होगा कि quiz कैसे आ रहे हैं. तो आप लोग मेरा चैनल वर्चुअल स्टूडेंट सपोर्ट सर्विसेज देखते रहिए और मेरी वेबसाइट vutrifff.com वो भी देखिए. वहाँ पे मैंने फाइनल टर्म के हवाले से काफ़ी सारा मटेरियल अपलोड कर दिया जो आपको काफ़ी हेल्पफुल होगा. अगर आपका कोई सब्जेक्ट वहाँ पे मिसिंग है तो आप मेरे दिए गए नंबर जो डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है उस पर व्हाट्सअप कर दें. मैं कोशिश करूँगा कि वो मटेरियल अवेलेबल करके वो आपके लिए अपलोड कर सकूँ. थैंक यू वेरी मच दोस्तों, शुक्रिया एंड अल्लाह हाफिज़.